بہت معنی رکھتا ہے. میں میرے لیے ہی نہیں بلکہ ہر آپ کے لیے بھی, کتنے سارے لوگ جنہوں نے ابھی کیمرہ پکڑا ہوا ہے ان کے شولڈرز میں کتنی پرابلمز آ سکتی ہیں, کیا ہو سکتا ہے, وہ سب چیزوں کے لیے یہ بہت بڑھیا اسپورٹس سینٹر ہے اور دنیا میں مطلب انڈیا میں پہلی بار کھلا ہے. اور میں مجھے جب پتہ چلا اس کے بارے میں, مجھے ایک سیکنڈ نہیں لگا ادھر آنے کے لیے اور انوگریٹ کرنے کے لیے اور دیکھنے کے لیے کہ کیا ہوا. مطلب یہاں کی جتنی بھی چیزیں ہیں, اگر پتہ نہیں آپ اندر گئے ہیں کہ نہیں, ایک ایک چیزیں یہاں بات کرتی ہیں. مطلب ہمیں باہر جانے کی اب ضرورت نہیں ہے. جو بھی کوئی پرابلم ہوگی, چاہے کسی اسپورٹس مین کو ہو یا کسی عام انسان کو ہو, ادھر ہی یو کین سالو یور پرابلم. یو ڈونٹ ہیو ٹو تھنک آف گوئنگ ٹو جرمنی اور کہیں بھی, یہیں سب کچھ ہو سکتا ہے. Always have your best foot to put forward, and we have done just that. At Gokulabhen Dhirubhai Ambani Hospital, we have extended ourselves to a specialized branch of science, focusing on treatment of sports injuries, prevention of injuries, and sports training and athletic performance at the Gokulabhen Dhirubhai Ambani Center for Sports Medicine. Gokulabhen Hospital Center for Sports Medicine is unique in that it's a comprehensive and complete sports medicine center.